ہم خبر آپ کو دیں، آپ کو بتائیں کہ سی ڈی اے کی زمین پر علیم خان کی ہاؤسنگ سوسائٹی کے تجاوزات کا معاملہ عدالت نے سی ڈی اے کے ڈائریکٹر لینڈ کو کل ذاتی حیثیت میں طلب کر لیا ہے۔ اہم خبر آپ تک پہنچا رہے ہیں۔ سی ڈی اے کی زمین پر تجاوزات سے نہ روکے جانا تشویشناک ہے۔ عدالت نے سی ڈی اے ہاؤسنگ سوسائٹی کے خلاف کوئی شکایت تک نہ کی۔ اسی بارے میں مزید بات کر لیتے ہیں۔ بول نیوز کے نمائندے شہزاد علی ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں۔ شہزاد، اس کیس کے حوالے سے کیا اپڈیٹس ہیں آپ کے پاس؟ بالکل، پی ٹی آئی کے رہنما علیم خان کی نجی ہاؤسنگ سوسائٹی تجاوزات کا معاملہ عدالت نے سی ڈی اے کا ڈائریکٹر لینڈ کو کل ذاتی حیثیت میں طلب کر لیا ہے۔ سی ڈی اے کی زمین پر تجاوزات نہ روکے جانا تشویشناک عمل ہے، ایسا کہنا تھا عدالت کا۔ عدالت کی جانب سے تحریری حکم نامہ جاری کر دی گئی۔ سی ڈی اے نے ہاؤسنگ سوسائٹی کے خلاف کوئی شکایت بھی نہیں کی، اور پی او سوسائٹی کو تجاوزات کی اجازت کیوں دی گئی؟ سی ڈی اے سے جواب طلب کیا جائے گا، عدالت کا ایسا کہنا تھا۔ تحریری حکم نامے میں چیف جسٹس اطمینان اللہ نے یہ تحریری حکم نامہ جو ہے وہ جاری کیا، اور سی ڈی اے کا جو ڈائریکٹر لینڈ ہے انہیں اب کل ذاتی حیثیت میں عدالت میں پیش ہونے کا حکم بھی دیا گیا ہے عدالت کی جانب سے۔ بہت شکریہ شہزاد۔